بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ الحمد للہ رب العالمین سب طرح کی تعریف اللہ ہی کو سزاوار ہے جو تمام مخلوقات کا پروردگار ہے۔ الرحمن الرحیم بڑا مہربان نہایت رحم والا۔ مالک یوم الدین انصاف کے دن کا حاکم۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین اے پروردگار ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں۔ اہدنا الصراط المستقیم ہم کو سیدھے رستے چلا۔ صراط الذین انعمت علیہم ان لوگوں کے رستے جن پر تو اپنا فضل و کرم کرتا رہا۔ غیر المغضوب علیہم ولا الضالین نہ ان کے جن پر غصے ہوتا رہا اور نہ گمراہوں کے